إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرات ذی وقار یقیناً ربیع الاول دی مناسبت نال سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت شان اور مقام دے حوالے نال گفتگو دا سلسلہ جاری ہے
گزشتہ تو پیوستہ خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر اسی آیت مبارکہ جو آج خطبہ مسنون اندر پڑھی ابتدائی گزارشات بیان ہوئی سن، اس بات دے اندر کوئی شک نہیں کہ ربیع الاول اندر سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، آپ دی ولادت با سعادت ہوئی، آپ اس دنیا تشریف لائے، یقیناً آپ دی آمد باعث برکت باعث رحمت اور مرحبا ہے، لیکن آپ آئے تو کس واسطے؟ جب تک آپ کی آمد دے مقاصد تے غور نہ کیتا جائے، انہاں نوں سمجھا نہ جائے، اور پھر انہاں تے عمل نہ کیتا جائے، تو ایسے شخص کو آپ دی آمد اور بعثت دا کوئی فائدہ؟ اس کی مثال کچھ اس طرح سمجھ کہ بارش یقیناً رحمت، لیکن اس زمین لئی جو زمین زرخیز ہوئی پانی نو جذب کر سکے اور اس کے ذریعے فصل اگ سکے، جو زمین بنجر ہے کلر والی ہے ایسی زمین نو اس رحمت دا اس بارش دا سوائے کیچڑ دے کوئی فائدہ؟ یقیناً آپ سارے کائنات لئی رحمت، لیکن اگر کوئی شخص آپ کی رحمت تو فائدہ نہ اٹھا سکے، آپ جس دین رحمت تو فائدہ نہ اٹھا سکے، تو ایسے شخص لئی آپ کی آمد اور بعثت یا ایسا شخص نعرے لگانا بھی پھرے کہ آپ کی آمد مرحبا، تو یقیناً ایسے انسان لئی صرف نعرے کی بنیاد سے کوئی فائدہ نہیں ہوئے گا جب تک کہ آپ کی اس رحمت تو فائدہ نہ اٹھا۔ اس آیت مبارکہ اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد دے چار مقاصد نو بیان فرمایا گیا۔ پہلا مقصد یتلو علیہم آیاتہ، کہ آپ کی آمد کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس دنیا اندر جا کے اہل ایمان تھے، یتلو علیہم آیاتہ کہ اللہ دے قرآن دی آیات دی تلاوت فرما، اور آپ نے اپنے اس مقصد صرف پورا ہی نہیں بلکہ حق ادا فرمایا۔ آپ نے آیات الہیہ نو پڑھے اور تلاوت دو قسم،
لکھتے ہیں اپنی ذات بھی پڑھ اور دوسرا ہے لوگا تے پڑھ. دوسرے سے قرآن پڑھنا انتہائی مشکل. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لائے تو فرمان لگ کہ اسلام دے اندر جڑا کم سب تو زیادہ مشکل ہے جڑی ذمہ داری اور ڈیوٹی. عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیوٹی اور ذمہ داری میں نو سونپ. تو آپ نے فرمایا سی جا فلاں قبیلے دے اندر پہنچ کے رب دا قرآن پڑھ تلاوت سناؤ. صرف ڈیوٹی یہ ہے کہ قرآن پڑھ, واس کر نصیحت کر قرآن پڑھ. آئے تو واپس زخمی ہو کے آئے, گویا نبی علیہ السلام نے اپنے دور جڑا مشکل ترین کام سی وہ دوسرے سے قرآن پڑھ. آپ کی سیرت طیبہ نہ مطالعہ کرو گے اپنے دور پاک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے علاقے کوئی ایسا موقع خالی نہیں جان دیتا جہد جا کے قرآن نہ پڑھے. صرف مساجد اندر ہی نہیں چوکا اور چوراوا لوگوں کے گھر محفل میلے اور ٹھیلے اکٹھ جتھے بھی ویخیا کہ لوگ اکٹھے نے آپ نے قرآن سنایا. یتلو علیہم آیات اور قرآن پاک دوسرے سے پڑھنا سب تو زیادہ مشکل. اس واسطے سے قوم قرآن پڑھنے لی تیار نہیں بلکہ نہ الٹ کیتا ہے کہ مردے سے قرآن پڑھو. لینذر من کان حیا فرمایا میرے محبوب ڈراؤ زندے ہیں زندے سے قرآن, کیونکہ مردیاں نے آگے بولنا نہیں پڑھنا آسان. قبر تے بیٹھ کے قرآن پڑھی جاؤ. اصل مشکل ہے کہ زندیاں تے قرآن پڑھیا, زندیاں تے کوئی کتاب پڑھ لو اور مردیاں تے قرآن پڑھ. زندیاں نو کہانیاں دی کتاباں سناؤ, زندیاں نو قصے سناؤ کہانیاں سناؤ اور مردیاں نو قرآن پڑھ پڑھ کے قبران. یعنی مسئلہ سا الٹ کیتا ہے, زندیاں دی قرآن پڑھنا سی ایسا کیا مردیاں دی پڑھیں گے زندیاں نے کوئی کتاب سنا دیا میٹھی میٹھی تاکہ لوگ کوئی ناراض نہ ہوئے کوئی پریشان نہ ہوئے کوئی دکھی نہ ہو. لینذر من کان حیا مشکل ہے زندیاں دی قرآن پڑھ. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مردہ دل لوگوں کے قرآن پڑھ کے زندگی بخشی. دل مردہ ہو چکے سن زندہ ہو, بے نور ہو چکے سن روشن ہو, زنگ آلود ہو چکے سن صاف ہو گئے. یتلو علیہم آیاتی یہ آپ دی آمد دا پہلا مقصد قرآن پاک دی تلاوت. اس دے حوالے نال گزشتہ وسطہ خطبے اندر بہت کچھ بیان ہو جائے. آپ دی آمد دا دوسرا مقصد جو ہے فرمایا ہوا یزکیہم کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
تزکیہ نفس فرمانا. پہلے یتلو علیہم آیاتی ویزکی، کیونکہ تزکیہ نفس بھی وہی ہے جو قرآن کے ذریعے ہوئی. جڑا اندر پاک قرآن ذریعے ہو سکتا ہے اور کسی کتاب ذریعے نہیں ہو سکتا. جس طرح معروف حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح لوہے نو زنگ لگتا ہے دل نو زنگ لگ جاتا، اور اس زنگ نو بھی اتارنا چاہے تو نسخہ ایک ہے کہ قرآن دی تلاوت اور موت نو یاد رکھ. وَيُذَقِّيهِمْ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد دا دوسرا مقصد تزکیہ نفس، دل نو پاک کرنا، اندر نو صاف کرنا، اور اس مقصد کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب و کامران ہو. یقیناً ہر رسول اپنے مقصد کامیاب ہو. آپ نے تھوڑے ہی عرصہ صرف 23 سال اندر، ذرا غور کرو بھلا اس کی کوئی مثال زمانت پیش ہو سکتا، یہ اگر اسی 50-50 60-60 سال 100-100 سال ہو گئے محلیاں بستیوں مساجد دی تعمیر ہوئے، رزلٹ کیا ہے، نتیجہ کیا ہے؟ نماز، اذان، خطبات، دروس، وعظ و نصیحت سلسلہ جاری. پچاس پچاس سال ہو، 100-100 سال ہو گئے، نتیجہ کیا ہے؟ 100 آدمی، 200, 400, 500، کوئی ایسی مسجد نہیں ہوئی جو دعویٰ کر سکے کہ 50 سال اندر اسا اتنے ہزار یا جماعت یا بندے تیار کر. 50-50 سال اندر 400-500 کل افراد، یہ نتیجہ ہے اساڈی محنت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف 23 سال، اور کتنی جماعت تیار فرمائی ہے؟ تقریباً 1.5 لاکھ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ. 1.5 لاکھ دی جماعت 23 سال. اس دور جس دور کو ذرائع ابلاغ اس قدر جتنے آج وسائل یا ذرائع ابلاغ نے نہیں سن، 1.5 لاکھ دی جماعت صرف 23 سال، اور جماعت بھی ایسی جو بے مثال، ساڑی طرح نہیں کہ 500 اگر آج الحدیث نے تو 100 نمازی ہوئے، 400 بے نماز، اور 100 اندر بھی نمازی ہے جس نے شریعت نمازی تسلیم کر دیے، گنو گے تو چند نکلا. یہ 50 سال، 23 سال، 1.5 لاکھ دی جماعت ایک بھی بے نماز. یہ محنت ہے، تزکیہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک شخص بھی بے نماز، تصور ہی کوئی. حتیٰ کہ نبینا صحابی اگر معذوری دے واسطے وجہ تو مسجد نہیں آ رہا تو بھی اجازت طلب کر، ملی تو ٹھیک، نہیں ملی تو مسجد. اتنا دل پکیزے اور صاف ہو گئے صرف 23 سال. اس کا مطلب ہے کہ ساری دعوت محنت کمی نہیں ہے ہی نہیں، یا وہ نصاب نہیں، یا وہ ساری خلوص و للہیت،
سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دے تزکیے لئی تے تڑپ دے ساتھ آپ نے فرمایا کہ میرے کو زبردستی کوئی چھڑا کے جہنم میں جا رہے کہنا میں تے پلو پکڑ پکڑ کے لوگوں کھینچ رہے ہوں جہنم وال نہ جاؤں اتنے تڑپ دے صاحب کہ حریص علیکم بالمؤمنین رعوف الرحیم اس قدر کہ لعلک باقی نفسک محبوب جی سن اس طرح محسوس ہو رہا ہے کہ تسی اپنی جان بھی گواہ بیٹھو گی انہیں سوچ صرف خطبات تک ہی محدود نہیں ساری دعوت کمزور کیوں ہے کہ صرف خطبات تک رسمی دعوت ہے فرضی فرضی کہ صرف خطبہ دو اور جان چھوٹ جا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت رات و دن تسلسل جاری رہے ہر شخص مبلغ سے ہر شخص ہر صحابی ہی دائی سے اپنے اپنے حلقے احباب کوئی کام اچ مصروف ہے تو کام دی ترجیح نہیں ترجیح دین نو ہے دعوت جس مقام تے کوئی بیٹھا ہے دعوت دا سلسلہ جات زبان کے ذریعے عمل کے ذریعے اور یہ بچ گئے وقت مل گیا کچھ فرصت ملی ہے اپنی عبادت لئی تو اس عبادت کے اندر بھی اللہم اعز الاسلام ابی عمر ابن الخطاب پھر بھی دعا کر اللہ فلاں مسلمان کر دے عمر بن خطاب نو ہدایت سوچ رہنے کی میرا راستہ کس طرح آسان ہو سکتا یہ ساری نیت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تزکیہ کرب آپ نے 11 بیویاں اور 11 ان نکاح دے مقاصد بھی محدثین ہی بیان فرمائے مختلف قبائل جڑے رسول اللہ رشتے دے ذریعے تاکہ آنا جانا آسان ہوئے اور دعوت دینا آسان ہو نکاح دے مقاصد اندر بھی دعوت اور دعا ایک ایسی روحانیت کہ جس وقت کوئی شخص بات نہ مانے اس واسطے دعا کرو اودی ہدایت دی تڑپو اللہ کے سامنے روو گڑ گڑاؤ اور دعا کرو نام لے کے کہ اللہ اس کو ہدایت نصیب کر اصل دائی اندر اس چیز کا فقدان اس معاشرے سے نظر آتا تو غور کیجئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز دی اندر تزکیہ نفس فرمایا اور تزکیہ نفس کا آغاز کتو اسی سمجھا کہ شاید تزکیہ نفس دنیا تو الگ تھلگ ہونے دا نام اور آل الحدیث دے بارے یہ بات معروف بھی ہے کہ شاید آل الحدیث طریقت یا روحانیت دے خلاف جبکہ قطعی طور پہ ایسی بات طریقت اور روحانیت دے ہر مسلمان ماننے والا اور قائل تو یہ شرط ہے کہ طریقت اور روحانیت محمد رسول اللہ علیہ وسلم دی دین اور سنت دے تابع نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم تزکیہ نفس فرمایا لیکن تزکیہ نفس ایسا نہیں جس تمہارا کہ آدمی نکاح نہ کرے دنیاوی کام کاج نہ کرے جنگل تو نکل جائے کوئی مخصوص چلے کرے وظائف پڑھے کسی نہ کلام نہ کرے یا کوئی مخصوص وظائف پڑھے اور اس کو پتہ ہی نہ چلے دنیا کا اور جو کچھ دنیا اندر ہے حتیٰ کہ مختلف مراحل نے ساری پاکستانی طریقت جڑا تزکیہ نفس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا آپ نے سب تو پہلے لوگوں کے دل چو شرک اور اس کی بدبو نکال چھوڑ
اصل تزکیہ یہ ہے، کیونکہ سب تو بڑی نجاست شرک، شرک ختم ہو گیا ہے، گویا دل صاف ہو گیا، ہون آگے اس زمین کے اندر جتنے اعمال بیتے جاؤ گے اللہ کی رحمت درزول ہوئے۔ شرک تو 1.5 لاکھ صحابہ کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح پاک اور صاف کی تھی، دیکھیے صحابہ کرام سیرت میں پڑھ گئی تھی کہ اس درخت تو شرک نظریہ بن رہا اس، جس درخت کا ذکر قرآن پاک چاہا ہے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، کہ درخت نیچے جس سے بیعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لی، آپ نے علم چایا سینا عمر رضی اللہ تعالی کہ لوگوں کے واسطے شرک کا ذریعہ بن، تو اس درخت کو کاٹ چھوڑے، اتنے پختہ عقیدے اندر سر صحابہ کرام رضوان اللہ رہا، اور لمحہ پر لمحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک تو امت نو آگاہ کیا، صحابہ کرام نو پاک اور صاف کیا۔ چھوٹی جی بچی نے اتنی بات کہی سی، ساڑے اندر وہ نبی آ گئے جو کل دی بات جانتے، رسول اتنی بات بھی اس بچی دی برداشت نہیں کی، فرمایا نہیں کل دی بات صرف اللہ ہی جانے۔ کسی صحابی نے بات کہی اس طرح ہوئے گا جس طرح اللہ اور رسول چاہے، رسول اللہ نے فوری اصلاح فرمائی، تزکیہ فرمایا کہ نہیں نہیں، قل ما شاء اللہ وعدہ، اللہ دا شریک بنا رہے ہو مینو، اس طرح کہو جس طرح صرف اکیلا اللہ ہی چاہے، تزکیہ فرما نبی علیہ السلام۔ سفر دے اندر بارش ہو گئی رات، سویرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ اس بارش کی وجہ تو کچھ لوگ مسلمان ہو گئے اور کچھ کافر ہو، کیسی تزکیہ کیسی صفائی ہو رہی۔ فرمایا جس نے بات کہی کہ بارش اللہ دی رحمت اللہ دے امر نال ہوئی ہو مسلمان ہو، اور جس نے بات کہی کہ بارش فلاں ستارے کی وجہ تو ہوئی ہے وہ کافر ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات صحابہ کرام کو سمجھا، یہ اسے تزکیہ اثر ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی غلام دے ایک مٹھائی دیون تے آپ کھا بیٹھ، بعد ہی پتہ چلے کہ مٹھائی کہانت دی سی، سیدنا صدیق رضی اللہ تعالی تزکیہ دیکھیے صفائی دیکھیے کہ آپ نے اس مٹھائی نو جب تک کہہ نہیں کی تھی صبر نہیں آیا کہ اندر وہ مشکوک یا حرام چیز میرے بطن وچ نہ رہے، کہ تزکیہ نفس صحابہ کرام دا شرک تو۔ سینا عمر رضی اللہ تعالی نے بارے وہ معروف روایت ہے صحیح البخاری کہ آپ نے حجر اسود مخاطب کر کے فرمایا کہ حجر اسود تو نفع نقصان دا مالک نہیں، لیکن بوسہ اس واسطے دینا ہے کہ محمد رسول اللہ وسلم نے بوسہ دینے دیکھے، اتنی صفائی اور شاید اس تو بڑی اور کوئی حدیث نہ ہو صحابہ کرام دے تزکیہ دے بارے، جو حدیث صحیح البخاری کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ میں اس بات کا ڈر اور خوف ہی کو نہیں رہا کہ تسی میرے بعد شرک کرو، میں اس بات کا کوئی خطرہ ہی نہیں رہا میرے جان تو بعد کہ تسی میرے صحابہ شرک کرو۔ اس حدیث سے تا فتح الباری اندر ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات فرمادر، اس کو مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ، کہ صحابہ اکرام جو ایک صحابی بھی ایسا نہیں جس نے شرک کیتا ہو، اور 1.5 لاکھ جماعت کے اندر اسی 200-400 اپنے نال ملا کے تو فخر بھی کرنے اور مانٹ بھی کرنے، اور وہ بھی ایسے کوئی بے نماز اور کوئی بے دین، کوئی حرام کھانے والا ہے کوئی کمانے والا، 1.5 لاکھ جماعت ایک بے نماز نہیں، 1.5 لاکھ کے اندر ایک جناب نہیں رہا حرام کھانے والا،
اور کوئی شیو کروانے والا، یعنی نافرمانی کا تصور ہی ختم ہو گیا. کر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان، ایسی پکیزہ جماعت تیار ہو جدو آئے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، وہ لوگ کلی گمراہی سر، اور گئے دنیا 23 سال. فَإِن آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُم بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، ایسے مان لے آنا جیسے میرے تو میری جماعت نے مان لیا، ایسے معیار بنا چھوڑ صحابہ کرام نے، ایسے پخیزہ جماعت کھڑی کی تھی جس نے بطور نمونہ قیامت تک پیش فرمایا ہے کہ جڑے میرے آن تے گمراہ سن، اج میرے جان دے وقت یہ ساری امت قیامت تک جڑی آئے گی انہاں واسطے نمونہ بن گیا. ایسے مان لیاؤ جیسے صحابہ والا آئے تو ذرا ذرا بات تے لڑ رہے سن، گئے تو رحما و بینہم، آپ دے مہربان و شفیق محبت کرنے والے سن. جدو آئے 1 روپے درہم 1 دینار خرچ کرنے والے نہیں سن، گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ یؤثرون علی انفسہم، اپنی جان تے بھی دوجن ترجیح دے کہ اللہ دے راہ مال خرچ کرنے والے سن. ایسی مثالی جماعت سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار فرمائی. یہ ہے وہ یوزک کی ہے کہ آپ کی آمد کا مقصد کس طرح پورا ہے کہ آپ نے تزکیہ نفس فرمایا. یہ تزکیہ نفس توحید کے حوالے نال، یہ سنت کے حوالے نال غور کیجیے کہ شرک تو جتنا مصطفیٰ نے صحابہ دور کی اتنا ہی بدعت کی نفرت صحابہ کرام کے دل کوٹ کوٹ کے فرد. سارا برابر کوئی دعا یا وظیفہ یا کوئی عمل، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی سامنے سنن ترمذی دی حدیث، ایک آدمی صرف اتنی بات کی سی چھینک دے آن تو بعد الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ، سینا عبداللہ بن عمر رو پڑا، فرمایا نہیں، میرا عقیدہ منج یہی ہے الحمدللہ کہ تعریف اللہ واسطے، السلام علی رسول اللہ سلام اللہ دے رسول واسطے، لیکن جدو چھینک آئی تو صاحب السلام علی رسول اللہ کیوں پڑھیا؟ کہنے والا کہنے لگا کیا حرج، تعریف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود ہی بھیجا، سلام ہی بھیجا. فرمایا نہیں، اس موقع تے رسول اللہ نے سنوی الفاظ سکھلائے نہیں سکھلا، ایسا تزکیہ ہے، کوئی ورد کوئی وظیفہ کوئی دعا، ایک لفظ سننے واسطے تیار ہی نہیں. کیونکہ نبی علیہ السلام والسلام اپنی زندگی پاک تزکیہ میں فرما گیا ہے، صحیح بخاری کتاب الوضو دی آخری حدیث کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی دعا وضو تو بعد دعا سکھلائی، اور اس تو بعد کئی دن بعد آپ نے سنی کہ جی دعا تن پڑھائی سی سمجھائی سی وہ دعا یاد ہوگی؟ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرما سناؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی سی، اس دعا دے اندر الفاظ بے نبی ایک آدھے الفاظ، یاد کرنے والے صحابی نے یاد بے رسول ایک آدھے الفاظ سنائے، بے نبی ایک بے رسول ایک، نہ معنی کوئی فرق نہ مفہوم کوئی فرق، بلکہ اگر کہا جائے تو بعض علماء کرام دی تعریف دی روشن نبوت اور رسالت دا مقام اونچا ہے، تو ظاہری طور پہ لفظ پیارا بھی اچھا بھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسطے قرآن جی بھی استعمال بھی ہوئے، محمد الرسول یا ایھا النبی، آپ نبی بھی نے رسول بھی، بے نبی کا یا بے رسول کا کہنے کوئی حرج کوئی کماہت نہیں، لیکن نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں نہیں، اتنے بے نبی کا ہی کہنا ہے، کیوں جو لفظ میں محمد سکھلاواں وہ آگا پیچھا تبدیلی تغیر تبدل ہو سکتا نہیں ہو سکتا، یہ آپ نے صحابہ دی رہنمائی فرمائی، اس نو اصولی حدیث کے طور پہ صحابہ کرام نے لے کے زندگی بھر کبھی کسی لفظ کا اضافہ نہیں اوڑھا، اتنا تزکیہ نفس فرمایا. آئی یہ تو ہے عقیدے اور منہج کے حوالے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعی دی ویسے طہارت زہری طہارت پہ غور کیجیے، کس طرح پکیزہ لوگ سب اخلاقیات کے لحاظ کردار کے لحاظ پاک دامنی کے لحاظ نہ
کتنے پاکیزہ نے 23 سال کی تربیت ہو رہی، اور صرف ایک مسئلے تے نہیں، ہر لحاظ نال تربیت دا سلسلہ جاری، کامل ترین جماعت رسول اللہ نے 23 سال ہی تیار فرمائی. کاش یہ قوم جان لے، آئے تو آئے کیوں، آمد تو ہوئی لیکن ہوئی کیوں، کس واسطے؟ یہ قوم آپ کی آمد کے مقاصد غور کر لے، سمجھ. قرآن پاک پڑھی، حدیث کا مطالعہ کیجیے، اور دیکھیے ساری زیادہ تو زیادہ پہنچ کسی ساتھی نو، اساں اپنے قریب کرنا ہو یا حدیث کرنا ہو، ساری کوشش دا اول بھی اور آخر بھی ایک ہی سنت ہوتی، رفع الیدین. جس رفع الیدین کر لے ادھر سانو رات نیند نہیں آتی، فلان رفع الیدین کر لے وہ ہوں ایلدی سو گئے، وہ معاملات، وہی صورت، وہ سیرت، اس کا کردار، اس کا ظاہر، اس کا باطن، معاملات، کاروبار، لین دین، اٹھک بیٹھک، بول چال، چاہے قرآن و سنت مطابق ہے یار، معیار ایک سنت صبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً سنت ہے، پیاری سنت ہے، زینت نماز کی زینت، حسن ہے، جمال ہے، اور آل حدیث کا ترہ امتیاز ہے، نشان ہے، شعار ہے. لیکن سارے حقائق ہونے کے باوجود صرف یہی مسلک اہل حدیث و منج اہل حدیث نہیں، اصلاح کیجئے، اپنے آپ کو پاک کیجئے ہر لحاظ. جس طرح سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تزکیہ فرمایا، اور قرآن نے آپ کے آمد کے مقاصد کا ذکر فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. فرما میرے پیارے ابھی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے نے، آپ دی عبادت ہوئی ہے، آپ دا دنیا اندر آنا، تشریف لانا، بحثیت رسول فرمایا کدے واسطے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، آپ پاک کرن واسطے تشریف لے آئے، تزکیہ فرمان واسطے آئے نے، پہلا مقصد قرآن دی آیات دی تلاوت فرمان آئے نے. فرما ویزکیہم، اور آپ دی آمد دا دوسرا مقصد ویزکیہم، میرے تواڈے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تزکیہ فرمان آئے نے، لوگوں نو پاک کرن واسطے آئے نے. اور آپ نے کیویں پاک کیتا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نو آپ دا انداز کی، کسی نے مسلمان کرنا ہے تو صرف نماز یا نماز ایک مسئلہ سمجھا کے انہوں فارغ کر دینا ہے، نہیں، کیویں پاکیزہ فرمایا، فرمایا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک اللہ یشرکن باللہ. اے میرے مابو، جدو تہاڈے کول مستورات عورتاں آن، مومنات آن، تے تہاڈی بیعت کرن، اسلام میں داخل ہون، تے کس شے تے تساں بیعت لینی، کیڑی کیڑی چیز سمجھانی ہے، کدی کدی صلاح کر، اللہ یشرک نہ باللہ. صحابیات نو عورتوں نو سمجھانا ہے کہ اللہ دی ذات نہ شرک نہیں کر، چونکہ عورتیں فطری تو عقیدے کمزور ہوں دیان. آپ نو تزکیے دے اصول ضوابط سکھلائے جا رہا ہے، پہلی بات، پہلی سوائی، پہلی طہارت، پہلا تزکیہ، اللہ یشرک نہ باللہ. عورتن کہنا اللہ نہ شرک نہیں کرنا، ولا یسرقنا، اور کسے دے مال نو چوری نہیں کرنا، خیانت نہیں کرنی کسے دے مال، چوری نہیں، ولا یزنین، اور فرما زنا بھی نہیں کر، صرف شرک نہیں، فرما شرک چھوڑ کے مال بھی کسے دا ہڑپ نہیں کرنا، مال کسے دا عزم نہیں کرنا، مال کسے دا چرانا نہیں. ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن، فرما زنا بھی نہیں کرنی، اپنی اولاد نو قتل بھی نہیں کرنا، کوئی ایسا طریقہ جے ذریعے اولاد نو قتل کیتا جائے، فرما اپنے بچے نو اولاد نو قتل بھی نہیں کرنا، اور کسے مومن مرد عورت تے بہتان بھی نہیں پالنا. اخلاقی تربیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہوئے، اتنا تزکیہ فرمایا کہ قرآن پاک نے صحابہ کرام دی پھر تعریف فرمائی، اور فرمایا والذین ہم لفروجہم حافظون. فرما تزکیہ فرمایا، اتنے پاکیزہ لوگ ہو گئے ہیں کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے بن گئے ہیں. 23 سال اندر چند واقعات تسی ویکھو گے، سنو گے.
کہ جنہ کو 1.5 لاکھ دی جماعت اکا دکا واقعات تنوں ایسے مل جان کہ صحابہ کرام کو خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، وہ گناہ کر بیٹھ، لیکن گناہ کرن تو بعد دی جڑی کیفیت ہے نا وہ بھی بڑی اچھی، کہ گناہ کرن تو بعد تزکیہ دئی، اسی تو گناہ پاپ کر کر کے پچائی پھرنے نا، اندر چھپائی پھرنے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کہ خطا غلطی ہوئی بھی ہے تو پھر دیکھنا، پھر اس سے اڑے نہیں رہے، ڈٹے نہیں رہے، روزانہ نہیں کیتا گناہ، بار بار تکرار نہیں ہویا اس گناہ سے، کہ ایک گناہ کئی بار یا ہزار بار یا کئی بار نہیں ہو گیا تو کسے گناہ کرتے ہیں ویخیا بھی نہیں، کسے پھڑیا بھی نہیں، خود بخود چل کے محمد رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہو، یا رسول اللہ پاک کر دو، صاف کر دو، گناہ ہو گیا، غلطی ہو گئی. اور سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی کتنا بڑا گناہ ہو گیا سی زنا، اور ہے بھی شادی شدہ، اور پتہ بھی ہے کہ اس گناہ دی سزا کیا ہے، جرم کے دن اب حد کیا ہے اسلام کہ میں نے رجم کرتا جائے، اور یہ موت بھی ایسی سخت ہے کہ انسان ادا پرو کہ زمین تیو تو پتھر مار مار کے مار، یہ سارا کچھ پتا ہوئے، کسے ویخیا بھی نہ ہوئے، کسے پھڑیا بھی نہ ہوئے، کسے گرفتار ہی نہ کیتا ہوئے، تے بندہ گناہ تو بعد خود چل کے آ جائے پتھر کھانوں، اور پتا ہوئے کہ آج شام میں زندہ نہیں رہنا، مر جانا ہے، اور مرتے ہی میری موت بھی بڑی دردناک ہے، کہ پتھر مار مار کے لوگوں نے مارنا ہے، یہ کیڑی شے ہے جڑی آن تے مجبور کر دیے، پتھر کھان تے مجبور کر دیے، یہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دل دا تزکیہ جو آپ نے صحابہ کرام نو صاف ستھرا کہ خطا غلطی ہو گئی ہے آ گئے، تے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے سامنے اپنے آپ نو پیش کر دیتا ہے، محبوب جی جو خطا غلطی گناہ ہویا ہے اسی اس دا اقرار کرن واسطے آئے، اور ساڈے تے حد جاری کر دو. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. آپ نے اس قدر تزکیہ فرمایا ہے کہ ابو مرثد رضی اللہ تعالی اس قدر زنا کرنے والے، گناہ زندگی بسر کرنے والے، توبہ کیتی، اسلام قبول کیتا ہے، رسول اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوئے، ساتھی بنے، مکہ مکرمہ مشہور بات ہے، مکہ مکرمہ چار نے وہ عورت مل گئی جہد نال سابقہ حالت کفر اندر، زمانہ جاہلیت اندر اس عورت نال ناجائز تعلقات، ناجائز دوستی رہی، اس عورت نے دعوت گناہ دیتی ہے. ابو مسعود نے کوئی بات کہی ہے اس نو کہ میں ہوں یہ گناہ نہیں کر سکتا اس واسطے کہ میں محمد مصطفیٰ کا غلام بن گیا، یہ تزکیہ ہے. لیکن ساڑھے 50 سال کی محنت ذرا غور کرو، 50 سال 200-400 بندہ آل حدیث، بے نماز، بے دین، صورت اسلام کے مطابق نہیں، معاملات، کردار، سیرت، رات، دن، اسی بڑے خوش ہاں سا 50 سال اینج کر چھوڑے، کچھ بھی نہیں کیتا. 1.5 لاکھ صحابہ کرام دی جماعت کا تزکیہ ہو رہا ہے، ہر اخلاقی برائی، ہر وہ گناہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام نو سمجھا رہے ہیں، تربیت فرما رہے ہیں، اور اتنی بے مثال جماعت تیار ہوئی ہے کہ گناہ دے مواقع موجود نے لیکن گناہ کر نہیں رہے، عورت دعوت گناہ دے رہی ہے قریب نہیں جا رہے، بلکہ نبی علیہ السلام نے سمجھایا کہ میں تربیت کے میں فرمائی ہے. ایک اور حدیث کہ نبی علیہ الصلوۃ سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک شخص آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کول، آ کے عرض کرتا ہے محبوب جی میں مسلمان ہونا چاہنا لیکن مشروط، بھائی شرط کیا ہے؟ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زنا دا دی، زنا دی اجازت دیو گے مسلمان ہو جاؤں. نبی علیہ السلام رک جا، ٹھہر جا، رک جا بھی، ٹھہر جا بھی. فرمایا میرے قریب ہو، تو قریب ہو گیا، نال بٹھا لے، اور آپ نے بڑے حکیمانہ انداز تزکیہ فرما سمجھا رہا ہے، وہ یو زکی ہے، کیسا تزکیہ ہو رہا ہے؟ آپ نے فرمایا کیا تو پسند کرنا ہے تیری ماں نال، بہن بیٹی، باجی بتیجی، پوپو خالہ نال کوئی بدکاری کرے؟
یا رسول اللہ میں کس طرح برداشت کر سکنا، میری غیرت گوارا نہیں کرتی. آپ نے فرمایا جس طرح تو گناہ کرے گا، بدکاری کرے گا، وہ کسی کی ماں نہیں ہوئی، کسی کی بہن، بیٹی، پھپھو، خالہ، بھانجی، بھتیجی نہیں ہوئی. جی ہاں یا رسول اللہ، سمجھ آ گئی. میرے واسطے دعا کر دو، اللہ میرے دل نو پاک کر، میرے دل نو صاف کر. کوئی لمبا چوڑا واد ڈیڑھ گھنٹے دا نہیں ہویا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیار قریب کر کے کوئی بات سمجھائی. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہم اغفر ذنبہ وطاہر قلبہ. اے میرے اللہ، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرنے دے پچھلے سارے گناہ معاف کر، وطاہر قلبہ اور یہ دل نو پاک کر دے، صاف کر دے. واسن فرجہ اور یہ شرمگاہ نو بھی صاف کر دے، پاک کر دے. اللہ یہ گناہ دا ارادہ جڑا کرتا ہے وہ نہ دل خیالات تخیلات آتے ہیں، اللہ اس نو پاک دامنی والی زندگی بخش دے. صحابی رسول فرماتے نے میں ساری زندگی کدے گناہ دا زنا دا خیال بھی دل وچ پیدا نہیں ہویا، اتنے پاکیزہ ہو گئے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تشریف لے آئے، سرکار دی آمد مرحبا، منٹھار مکی مدنی سرکار کی آمد مرحبا، لیکن آئے کس واسطے نے؟ فرمایا یتلو علیہم آیاتہ، آپ قرآن دی آیات پڑھن واسطے آئے نے. ویزکیہم، اور لوگوں تزکیہ فرمانا آئے نے. جے تے تہاڈا تزکیہ ہو گیا، اندر پاک ہو گیا، گناہاں تو اپنے آپ نوں بچا لیا ہے، تے پھر سمجھو کہ اللہ دی رحمت نال تزکیہ ہو گیا، تزکیہ ہو گیا تے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد دا مقصد پورا ہو گیا ہے. سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیویں تزکیہ فرمایا ہے؟ ایک ایک مسئلے دی آپ رہنمائی فرما دے گئے، ایک مسئلے دی رہنمائی فرما دے گئے نے. جتوں کوئی امت دی آپ دا راستے راست تو ہٹن لگا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سمجھا دے گئے نے، نہیں اس طرح نہیں اس طرح. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کولنا ایک شخص آیا، مسلمان ہو گیا، چلا گیا. ایک سال بعد ملاقات ہوئی تو بہت چہرہ وہ کمزور جہا ہوا تو نبی علیہ السلام بڑے پریشان ہوئے. آپ نے پوچھا بھائی سال بعد پہلے تیرے ملاقات ہوئی سی، تو مسلمان ہویا سی، آیا سی، سال بعد تینوں پھر ویکھیا ہے تو تیرا تو چہرہ ہی بڑا کمزور ہویا ہے، جسم بڑا کمزور ہے، کی ہویا ہے؟ عرض کردہ محبوب جی، جدوں دا مسلمان ہے ادوں ہی روزے رکھ رہا ہوا، جو سال پورا روز ہی رکھی جا رہا ہوا. کہدے لئی؟ کہ اللہ مینوں پاک کر دے، مینوں صاف کر دے. رسول اللہ نے فرمایا ہے تزکیہ نفس اسلام وچ کوئی نہیں، جڑا تو کرنا چاہنا ہے نا، روزہ رکھ کے تے مشقت دی اپنے آپ نوں پاک کے تے کمزور ہو کے تکلیفاں اٹھا کے انج دی جڑی پاکیزگی اسلام وچ کوئی نہیں. رمضان مبارک دے ایک مہینے دے روزے رکھ، جے اللہ توفیق دے تے مہینے چ ایک، یا رسول اللہ مینوں زیادہ طاقت ہے، فرما تین روزے رکھ لے، تزکیہ نفس بھی وہی ہوئے گا جو میں محمد بیان فرما، میری سنت تو میرے طریقے تو ہٹ کے تزکیہ نہیں، تزکیہ میری سنت دے تابع، میری شریعت دے تابع. نبی علیہ السلام سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیٹھیا، اپنے کو ایک عورت بیٹھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، فرمایا عائشہ کون ہے؟ فرمایا ایک عورت بیٹھی ہے یا رسول اللہ. اے وہ عورت ہے جڑی پورا جناز پوری رات سوندی نہیں، ساری رات جاگدی ہے، مسلے تے بیٹھی رہندی ہے، عبادت کردی رہندی ہے. نبی علیہ السلام فرمایا انہوں سمجھا دے اللہ نو اس کی عبادت کی کوئی ضرورت نہیں، ایسے تزکیے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ تزکیہ نفس نہیں. فرمایا اس نو کہ اتنی عبادت کرو جتنی اللہ نے تمہیں طاقت عطا فرمائی، سو جاؤ، آرام فرما لو، ریسٹ کرو، سکون کرو، اپنے نفس کا جڑا حق ہے اس نو ادا کرو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھایا. ایک دفعہ آپ تشریف لے آئے مسجد نبوی دے اندر، ویخیا ہے دو ستونے درمیان ایک رسی لٹک دی پئی ہے مسجد نبوی چ. فرمایا رسی کا دی؟ فرمایا یا رسول اللہ زوجہ محترمہ سیدہ زینب. کیوں؟ فرما مابو جی رات میں عبادت کر دیا رہے ہیں، جب تھک جان دیا اس رسی نو پھاڑ لیں ٹیک لا دی، سہارا ہو جاندہ ہے، تھوڑا جا آسرا ہو جاندہ. آپ فرما رسی کھول دو اور زینب نو کہہ دو جو تھک جاوے بیٹھ جا یا سو جا یا آرام کر لے، اللہ نو اس طرح دی عبادت ضرورت نہیں. رسول اللہ سمجھا دیتا ہے، منع فرما دو، تزکیہ نفس شریعت دے تابع ہوئے، دین دے تابع. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بندے نے ویکھیا
دھوپ پچ کھڑا ہے. فرمایا میرے صحابہ ان کو پوچھو بھائی نو کی پریشانی لگی؟ یا رسول اللہ نے نظر منی ہوئی میں دھوپ تے ہی کھڑا رہنا اور میں کسی نہ کلام بھی نہیں اور بیٹھنا بھی نہیں. نبی علیہ السلام نے اس نو کہو کہ سائے تے بیٹھ جائے اور لوگوں نال کلام کرے اور جڑی روزے دی نے نظر منی اپنا روزہ پورا کرے بیٹھ جائے. دھوپ تے بغیر کلام کیتے میں روزہ پورا کرن. کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں دس دس سال ہو گئے کلام نہیں کرتے بولتے نہیں. کی ہوا جی یہ بزرگ نے تو انہیں بولنا چھڑے ہوئے. سنیے اسلام نے تزکیہ نفس سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ایک شخص سے بوڑھا ہے انہوں دو بیٹیاں نے پھڑے ہوئے تو لے جا رہے مکی ال سفر جا رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویکھیا فرمایا کہو نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں نظر منیے بوڑھا ہے کمزور ہے بیمار ہے لیکن نظر کی منیے میں پیدل جانا ہے مکہ مکرمہ. رسول اللہ نے فرمایا یہو جی عبادت دی اللہ نے کوئی ضرورت نہیں. اس نے کہو سواری تے سوار ہو جائے جی اللہ نے طاقت بخشی ہے نا اس نے استعمال کیجئے سواری تے سوار ہو جائیے اپنے آپ مشقت مت ڈالیے. نبی علیہ السلام ایک بندے نے ویکھیا اپنی شکل ہے بگاڑی نہ کنگھی کیتی ہوئی نہ کپڑے ہمیں پھٹے پرانے میلے کچھ ایلے. فرمایا نو کی ہویا ہے؟ یا رسول اللہ انہیں وعدہ کیتا ہویا ہے کہ میں یہ میلہ کچھ ایلے رہنا سانو دنیا صفائی نال کی لگے. فرمایا سنو کہہ دو اللہ خود خوبصورت ہے خوبصورتی پسند کرتا ہے جیڑی اللہ نعمت دیتی ہو دا اظہار کرو کھاؤ پیو پہنو. اے اسلام نہیں ہے دین نہیں جیڑا تزکیہ تسا مشہور کیتا ہے نا. نبی علیہ السلام تزکیہ نفس فرمان آئے نے لیکن غسل تو اور پاکیزگی تو طہارت تو دور رہن والا تزکیہ نہیں. تزکیہ کیسا ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا جیڑا میرا امتی وضو کرتا ہے ہاتھ دھوندا ہے اللہ دے ہاتھ دے گناہ معاف فرما دے. یہ تزکیہ اسلام ویزکی ہے تزکیہ نفس. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تزکیہ فرمایا فرما کلی کردہ ہے کلی منہ اندر پانی پاندا ہے منہ دے گناہ معاف نک اندر پانی چڑھاندا ہے پھر چہرہ دھوندا ہے چہرے دے گناہ معاف ہاتھ دھوندا ہے ہاتھ دے گناہ معاف پیر دھوندا ہے پیروں دے گناہ معاف جدو وضو کر کے اٹھتا ہے تے پڑھتا اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. محبوب فرمان اللہ نو گناہوں تو پاک کر کے دے واسطے جنت دے اٹھے دروازے کھول دیندے نے. اے تزکیہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. آپ تزکیہ فرمانا آئے نے آپ پاک کرنے واسطے آئے نے پاکیزگی اختیار کرو پاکیزگی اختیار کرو. تزکیہ نفس فرمانا آئے نے کتنا تزکیہ ہے نفس فرمانا آئے نے لوگوں کے دلوں جو خیالات دنیا دی مال دی چاہت محبت یہ دنیا دی محبوب دے تزکیہ تو بات لوگاں دے دل وچ دنیا دے مال دی محبت اونجی ختم ہو جاندی سی. جے صدیق دے دل وچ مال دی محبت رہندی تے گھر دا سارا سامان لے آندا. سینا عمر فاروق گھر دا آدھا سامان لے آندے اپنے باغ چوں ایویں پکے پکائے تیار شدہ باغ چوں نکل کے سارے دے سارا باغ صدقہ کر چھڑ دے. اے تزکیہ ہے نفس. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. آپ نے صحابہ کرام دے دلاں چوں گناہ دی نفرت پیدا کیتی ہے گناہ دی نفرت پیدا کیتی ہے نیکی دی محبت پیدا کیتی ہے. اور نماز دے ذریعے تزکیہ فرمایا وضو دے ذریعے تزکیہ فرمایا غسل دے ذریعے تزکیہ فرمایا ہے. آپ نے سنت ذریعے تزکیہ فرمایا سنت جناب سمجھا کے صحابہ نے پاک کیتا عقیدہ توحید سمجھا کے صحابہ کرام نے پاک کیتا ہے. ہر معاملے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام رہنمائی فرماندے گئے نے. اپنے اصحاب دی غور کرنا میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیویں پاکیزہ کیتا صحابہ کرام نو ایک مسئلہ سمجھایا ویکھنا. ایک صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما جیڑیاں اخلاقی برائیاں ساڈے چ نے نا اللہ دی قسم رسول اللہ نے ساریاں برائیاں تو وہ اپنے صحابن پاک کر چڑیا. اسی مسلمان ہو کے اہل سنت ہو کے اہل حدیث ہو کے ہر وہ بیماری ہر اخلاقی نقص کمزوری ساڈے اندر موجود ہے اسی پھر بھی کہنے اسی مسلم اہل حدیث اہل سنت. توجہ کرنا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیویں دنیا دی نفرت انہاں دے دل وچ پائی اور کیویں اپنی اسلام دی دین دی شریعت دی محبت پا کے دل نو صاف پاک
ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ? ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ, ਮਹਿਮਾਨ ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ? ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜਿਆ, ਨੌ ਬੀਵੀਆਂ ਵੱਲ ਪੈਗਾਮ ਕਿ ਕਿਸੇ ਘਰ 'ਚ ਮੇਰੇ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਘਰ 'ਚ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਖਾਣਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਖਾਣਾ ਭੇਜੇ। ਨੌ ਬੀਵੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ, ਮਹਿਬੂਬ ਜੀ ਘਰ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਖਾਣ ਲਈ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ। ਦੱਸੋ ਘਰ 'ਚ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਹਾ ਹੈ ਘਰ 'ਚ? ਇਹ ਘਰ ਕਿਸ ਦਾ? ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਘਰ 'ਚ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਜੇ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਰਾ ਸਭ ਕੁਛ ਘਰ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜੇ ਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੌਜੂਦ। ਜੇ ਸਭ ਕੁਛ ਘਰ 'ਚ ਹੋਏ, ਤਸਕੀਆ ਨਾ ਹੋਏ, ਅੰਦਰ ਸਾਫ ਨਾ ਹੋਏ, ਅੰਦਰ ਗੰਦ ਗਲਾਜ਼ਤ ਹੋਏ, ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਨੇਮਤ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਦਿਲ ਦੀ ਸਫਾਈ ਸੁਥਰਾਈ ਦੀਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਹ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਘਰ ਆਉਂਦਾ। ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ, ਮਾਬੂ ਜੀ ਘਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੈ? ਫਿਰ ਆਪ ਨੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਮਾਨ ਲੈ ਜਾਏ? ਯਾ ਰਸੂਲ ਮੈਂ ਲੈ ਜਾਣਾ। ਸਾਹਬੀ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਪਏ ਘਰ, ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਘਰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਸੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੱਭ ਜਾਏਗੀ। ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਨਾਬ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਔਰ ਬੈਠ ਕੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ, ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਘਰ ਗਿਆ, ਪੁੱਛਿਆ ਬਾ ਕੋਈ ਘਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਚੀਜ਼? ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਇਤਨਾ ਘਰ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਹੀ ਖਾ ਸਕਣਗੇ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਖਾਣ ਲਈ ਕੁਛ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਹੋ ਬਾ ਖਾਣਾ ਚੋਂ ਪਕਾਓ, ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛਦੇ ਬਾ ਬੰਦੇ ਕਿਤਨੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਮਹਿਮਾਨ ਕਿਤਨੇ ਹੋਵੋਗੇ? ਅੱਛਾ ਚਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਜੇ ਪੰਜ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਚਾਰ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਕਾਵਾਂਗਾ, ਜੇ ਪੰਜਵਾਂ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੰਜਵਾਂ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਘਰੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਆਂ। ਪੰਜਵਾਂ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਨਾਲ ਛੇਵਾਂ ਕਿਉਂ ਆਇਆ? ਚਾਰ ਕਹਿ ਸਨ, ਪੰਜ ਪਹੁੰਚਣ ਜਿਹਨਾਂ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਵੱਟ ਪਏ ਨੇ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਵੇਖਦਾ ਹੈ ਬਾ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਤੇ ਚਾਰ ਸਨ, ਛੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਏ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਹੁਣ ਮੁੱਕ ਜਾਏਗਾ, ਮੈਂ ਉਜੜ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਕੀ ਹੋਇਆ? ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਘੋੜ ਨੇ, ਅੰਦਰ ਦਾ ਗੰਦ, ਬਿਮਾਰੀ, ਜੋ ਹਸਬੇ ਇਸਤਤਾ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ। ਪਕਾਉਣਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ, ਬਰਕਤ ਪਾਉਣਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਖਤਿਆਰ 'ਚ। ਅੱਲਾ ਬਰਕਤ ਪਾ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਓ ਕਿ ਵਾਹ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ, ਮੈਂ ਚਾਰਾਂ ਦਾ ਪਕਾਇਆ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਨੇ 10 ਵੇਚ ਛੱਡੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਬਰਕਤ ਪਾ ਦੇਗਾ, ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾ ਦੇਗਾ, ਅੰਦਰ ਦੀ ਗਲਾਜ਼ਤ ਨੂੰ ਨਿਕਾਲੀਏ, ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਦਾ ਕੋੜ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਜੀਏ। ਵਈ ਉਜ਼ਕੀ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਪਕੀਦਾ ਲੋਕ ਨੇ। ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਹੈ ਖਾਣਾ ਔਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਮਹਿਮਾਨ ਜੇ ਖਾਵੇ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿ ਜਾਓਗੇ, ਅਤੇ ਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖਿਲਾਈਏ ਤਾਂ ਮਹਿਮਾਨ ਭੁੱਖਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਖਿਲਾਈਏ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਸੋ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਆਉਂਦਾ? ਨਬੀ ਪਾ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਤਜ਼ਕੀਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਿਵੇਂ ਪਾਕ ਕੀਤਾ, ਅੰਦਰ ਕਿਵੇਂ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਲੋਕੋ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਤਜ਼ਕੀਆ ਫਰਮਾਇਆ, 23 ਸਾਲ ਅੰਦਰ ਕਿਤਨੀ ਪੱਗੀ ਦਾ ਜਮਾਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ, ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦੇ ਅਕਲਾਂ ਨਾਲ, ਪੇਸ਼ ਆਉਣ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਸ਼ਾਦੀ ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਅੰਦਰ ਦੀ ਤਹਾਰਤ ਪਕੀਜ਼ਗੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਪਾਕਦਾਮਨੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਗੁਨਾਹ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਪਰਦੇ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, ਗੈਰਤ ਹਯਾ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ, 23 ਸਾਲ ਅੰਦਰ ਆਲਮਗੀਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੋਚਨਾ ਸਰਵਰੇ ਕਨਾਤ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਮ ਆਲਮਗੀਰ ਦਾਵਤ ਰਹੀਏ, ਕਿਵੇਂ ਸਲਾਹ ਫਰਮਾਈਏ, ਯਤਲੂ ਵਾਲੀ ਮਾਇਆ ਤਹੀ ਵਜੋਂ ਲੱਗੀਏ, ਸ਼ੌਰ ਕੀ ਆਉਂਦਾ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹਾਂਡੀ ਰੱਖੋ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਗਰਮ ਅਤੇ ਪਕਾਉਣ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਥੱਕੀ ਦੇ ਕੇ ਸਵਾ ਦਿਓ, ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਸੋ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਮਹਿਮਾਨ ਭੁੱਖਾ ਨਾ ਜਾਏ। ਤੇਰਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਵੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਭਲਾ ਕੋਈ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ। ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਰਫ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ? ਐਸੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਖਿਲਾਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੱਕਰਾ ਖਵਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਕਰਾ ਖਵਾਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਬੱਚਾ ਖਾਣਾ ਦਿਓ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਧਰ ਜਾਓ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਅੱਛਾ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ, ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ? ਕਮਾਲ ਹੈ ਜਿਸ ਜਿਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਖਵਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿਮਾਨ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਦਾ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਚਾਹਤੀ ਆ ਖਵਾਰਾ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬੀਵੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਫਰਮਾਦ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾ ਦਿਓ ਅਤੇ ਖਾਣਾ ਕਮਰੇ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਨਾ,
ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖਾਣ ਲੱਗੀਏ ਬੱਤੀ ਬੁਝਾ ਦੇਣਾ, ਬੱਤੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਮੂੰਹ ਹੱਥ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ, ਮਹਿਮਾਨ ਖਾ ਲਾਏਗਾ, ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਹ ਜੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸਫਾਈ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੋਟੀ ਜਾਣ ਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ। ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਦੀ ਸਫਾਈ, ਤਾਰ ਪਕੀਜ਼ਗੀ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਹੈ 23 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਨਤ। ਆਪਣੇ ਗਰਬਾਂ ਨੇ ਝਾਂਕੀਏ, 50 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਬਣਿਆ, ਆਪਣਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਖੀਏ। ਮੈਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕੀਜੀਏ, 50 ਸਾਲ 'ਚ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਮਿਸਾਲੀ, ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਂ ਫੇਲ, ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਮੇਂ ਫੇਲ, ਕੋਈ ਸੀਰਤ ਮੇਂ ਫੇਲ, ਕੋਈ ਕਿਰਦਾਰ ਮੇਂ ਫੇਲ, ਕੋਈ ਮਾਮਲਾਤ ਮੇਂ ਫੇਲ, ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਮੇਂ ਨਾਕਾਮ। ਕਾਮਿਲ ਤਰੀਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਜਮਾਤ ਮੇਂ ਸੇ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਜਾ ਸਕਤਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਨੇ 1.5 ਲੱਖ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਆਮਨੂ ਬਿਮਿਸਲੇ ਮਾ ਅਮਨ ਤੁਮ ਬਿਹੀ ਫਕਤ ਦੇਹਤਦੋ, ਕਿ ਆਮਦ ਤੱਕ ਉਹੀ ਇਮਾਨ ਹਦਾਇਤ ਯਾਫਤਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਦਾ ਇਮਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਸਹਾਬਾ ਜੈਸਾ ਹੋ। ਕੋਈ ਹੈ ਜੋ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਬੁਰਾਈ ਜਨਾਬ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਸਕੇ? ਦੇਖਣਾ ਕੈਸੀ ਬਾ ਕਮਾਲ ਜਮਾਤ ਤਿਆਰ ਹੋਈ। ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਬੱਤੀ ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਬੰਦ ਕਰਵਾ ਛੋੜੀਏ, ਅੰਧੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾ ਬੈਠੇ, ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਭੁੱਖੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਭੁੱਖਾ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਸਵੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਆਲੀਏ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ, ਨਬੀ ਪਰ ਦੂਰੋਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਆਪ ਮੁਸਕਰਾਵੇ। ਸਾਹਬੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ, ਮਾਬੂ ਜੀ ਕਿਉਂ ਮੁਸਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੁਸਕਰਾਵਾਂ, ਜੋ ਤੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਵੀ ਅਸਮਾਨ 'ਤੇ ਮੁਸਕਰਾ ਰਹੇ। ਇਹ ਮਕਾਮ ਸ਼ਾਨ ਵਯੋ ਜ਼ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਤਜ਼ਕੀਏ ਨਫਸ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਬਿਮਾਰੀਓ ਕੋ ਕਮਜ਼ੋਰੀਓ ਕੋ ਦੂਰ ਕੀਜੀਏ, ਸਾਫ ਕੀਜੀਏ, ਪਤਾ ਚਲੇ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਪਹੁੰਚੇ। ਉਸ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ ਆਪਕੋ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ। ਵਯੋ ਜ਼ਕੀ ਹੈ, ਤਜ਼ਕੀਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕੀਜੀਏ, ਸਾਫ ਕੀਜੀਏ। ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਕ ਉਹ ਸਾਫ ਜਮਾਤ ਨੂੰ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਆਪ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀ ਦੂਸਰਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵੱਲ ਮੈਂ ਚੰਦ ਇਸ਼ਾਰੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਮਜ਼ੀਦ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਖੁਤਬੇ ਅੰਦਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਏਗੀ। ਵਯੋ ਅਲੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕਿਤਾਬ ਅਵਲ ਹਿਕਮਾ, ਕਿ ਆਪਨੇ ਕਿਤਾਬ ਹਿਕਮਤ ਦੀ ਗੁਮਰਾਹੀ ਨੂੰ, ਸ਼ਿਰਕ ਨੂੰ, ਨਜਾਸਤ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਮ ਇਸ ਕੈਨਾਤ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਿਸ ਕਦਰ ਕੈਨਾਤ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਕਿਸ ਕਦਰ ਆਪ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਉਮਤ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਪ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਖੁਤਬੇ 'ਚ ਪਾਸ ਹੋਏਗੀ। ਅਕੂਲ ਕੌਲੀ ਹਾਦਾ ਵਸਤਫੁੱਲਾ ਲੀ ਵਲ ਗੁਰਸਾਰ ਮੁਸਲਮੀਨ ਵਾ Allah